अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नदीम और आप देख रहे हैं नदीम लतीफ़ ऑफिशियल। डार्क साइड एंड हिडन सीक्रेट्स ऑफ लिब्रा। 2026 मई का महीना इनको मालामाल कर देगा। इनामी बॉन्ड अचानक और बड़ी रकम हाथ आएगी। यह आपको बताएंगे सैयद मुसव्वर अली ज़ंजानी साहब, जो किसी तारुफ के मुताबिक नहीं, और इनकी हर पेशन गोई सच साबित हो रही है। 100% साबित हुई। इन्होंने कहा था कि 36 घंटे इंतहाई ख़तरनाक है और देखें ट्रंप को वक्त पड़ गया। अब ये नहीं पता कि उसने ये ड्रामा किया सिंपैथी लेने के लिए या वाकई उस पर हमला हुआ है। सलाम दुआ करते हैं, आज के टॉपिक का आगाज़ करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। उस दिन आपने फरमाया था कि जी के बस ये अल्लाह का करम है 36 कि घंटे बड़े अल्लाह ताला जो खतरनाक है है। वो कही हुई बात पूरी कर जी रहा जी है। और इसको हम 100% तो नहीं लेंगे, इसको आप जी 90 या 95% कह लें, ठीक है। क्योंकि 100% जो है वो अल्लाह की ज़ात है। अल्लाह की ज़ात है, और बिल्कुल। इसमें हतमी इल्म और हतमी चीज़ जो है वो अल्लाह की ज़ात को ही कई स्टॉल जो सचती है। 200% कह रहे हैं 1000% कह रहे नहीं हैं। तो मैं जो है वो इस तरह की सही बात शिरकियाँ है, बातें नहीं कर सकता। बिल्कुल ठीक। और हमारे आज के प्रोग्राम में जैसे कि थंबनेल से और टॉपिक आपने बताया है जी लिबरल्स के ऊपर। लिबरल। लिब्रा बुर्ज मेज़ान को देखा जाए तो बुर्ज मेज़ान के हामिल जो लोग हैं उनकी ज़िंदगी में हिडन क्वालिटीज़, हिडन सीक्रेट्स को देखा जाए तो उनकी ज़िंदगी में सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ ये है कि एक तो वो लाइवली होते हैं बहुत ज़्यादा, अच्छा अपनी ज़िंदगी में हमेशा जो है वो खुश रहना पसंद करते हैं, ठीक। दुखों से दूर भागते हैं, हम्म, ज़िंदगी की तरफ जाते हैं, हमेशा वो लोगों के साथ कनेक्ट करने की कोशिश करते हैं, सोशलाइजिंग की तरफ हमेशा इन्वॉल्व होंगे। उनके अंदर जितने मर्जी दुख हों, वो अंदर से जितने मर्जी आपको अफसरदा ही क्यों ना नजर आए, लेकिन बाहर से हमेशा आपको उनका चेहरा मुस्कुराता नजर आएगा। मुस्कुराते लोगों को भी आप हंसाते हैं। बिल्कुल, आपको उनके चेहरे से कभी भी ये गुमान नहीं होगा कि इस शख्स के दिल में कितने गम हैं। काम चुका। हमेशा वो अपने गमों को छुपाएंगे, अपने आंसुओं को छुपाएंगे और दूसरों को कभी ये रियलाइज़ नहीं करवाएंगे कि उनके अंदर कितनी एहसास कमतरी है। बिल्कुल। लोगों को अगर कोई ऐसा लिबरा है जो कि अपनी ज़िंदगी में चीज़ें बहुत ज़्यादा एक्सपोज़ कर रहा है, बहुत ज़्यादा बढ़ा-चढ़ा के बयान कर रहा है, बहुत ज़्यादा चीज़ों को जो है वो अनएक्सपेक्टेडली तौर के ऊपर, अनरियलिस्टिकली तौर के ऊपर चीज़ों को शो ऑफ कर रहा है। अच्छा तो आप यूँ समझिए कि उसके अंदर कहीं न कहीं पे कुछ ऐसा गम ज़रूर छुपा है कि जो उसको ज़िंदगी में कभी मिल नहीं पाया। उसको ज़िंदगी में कभी जो है वो किसी तौर के ऊपर जो एहसास था मोहब्बत का या चीज़ों का या अशिया का, जो वो ज़िंदगी में कभी चाहता था वो नहीं हासिल कर पाया। तो फिर वो अपने अल्फाज से अपने आप को ज़िंदगी में हमेशा खुश रखने की कोशिश करता था। फिर हम लिबरल्स वालों को देखें तो लिबरल्स वाले अपनी ज़िंदगी में आर्टिस्टिक नेचर के भी बहुत लोग होते बिल्कुल। हैं। फ़नून लतीफ़ा के साथ इनका बहुत अच्छा गहरा ताल्लुक होता है। अच्छा, अक्सर कॉमेडियन देखे हैं जो बड़े खुश खुश नजर आते हैं, हाँ, लेकिन बिल्कुल। अंदर से बहुत दुखी होते हैं। बिल्कुल, वो आपको लिबरल्स ज़्यादातर नज़र आएँगे। बिल्कुल। और दूसरा जो है ये अपनी ज़िंदगी में जितने भी ऐसी फ़ील्ड्स हैं जो कि आर्टिस्टिक हैं, जी बिल्कुल। जैसे कि ड्रामा है, स्टेज है, फ़िल्म इंडस्ट्री है, हम्म, म्यूज़िशियंस हैं और राइटर्स हैं, ये तमाम तर लोग आपको ज़्यादातर लिबरल्स के अंडर फ़ॉल करेंगे। तो लिबरल्स बेसिकली तौर के ऊपर अपनी ज़िंदगी में लोगों के साथ हंगामा ख़ेज़ी जो है वो हमेशा बहुत पसंद करते हैं। हम्म, ये अपनी ज़िंदगी में तन्हाइयों से भागते हैं। तन्हाइयाँ इनको अंधेरे, इनको अफ़सरदगी की तरफ लेके जाते हैं। और सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ लिबरल्स वालों की ये है कि लिबरल्स वाले अपनी ज़िंदगी में बड़े नफ़ीस पर्सनैलिटी के मालिक होते हैं जब रिश्तों की बात आती है। बिल्कुल। ये रिश्तों को बहुत सँभाल के रखते हैं, ये रिश्तों को बहुत ज़्यादा बचा के रखते हैं। ये अपनी ज़िंदगी में अगर किसी से इनको धोखा भी मिलेगा, इनको चीट भी किया जाएगा, इनको किसी तौर के ऊपर जो है वो धुतकारा भी जाएगा, तो ये ज़िंदगी अच्छा में कहीं न कहीं पे फिर भी उनके साथ कनेक्ट रहने की कोशिश करेंगे। अच्छा, ये जबरदस्त। अपनी ज़िंदगी में लोगों से नफ़रत नहीं कर पाते। ये अपनी ज़िंदगी में लोगों से किसी भी तौर के ऊपर नाराज़ नहीं रह पाते। ये अपनी ज़िंदगी में अपने दिल में लोगों के लिए हसद जो है वो कभी भी नहीं पाल पा अच्छा, सकते। मैंने लिबरल बच्चे देखे हैं कि वो अपने पेरेंट्स से बड़ी मोहब्बत करते हैं। बिल्कुल। हालांकि कभी वो शरारतें भी करते हैं, गुस्से में भी आते हैं, लेकिन यह है कि अपने पेरेंट्स के साथ इतने को मतलब बहुत ज़्यादा डीपली कनेक्टेड सेक्रीफाई। होते हैं जी। और ना सिर्फ पेरेंट्स के साथ बल्कि अपनी ज़िंदगी में अपने सिबलिंग्स के साथ भी। सिबलिंग के साथ और सादा तबीयत। सिबलिंग्स के साथ भी, जी पेरेंट्स के साथ भी, अपने दोस्तों के साथ जी जी भी। और ये अपनी ज़िंदगी में हमेशा जो है लोगों को फैसिलिटेट करने की कोशिश बिल्कुल करते हैं। यही। ना सिर्फ लोगों को फैसिलिटेट करने की कोशिश हम्म, करते हैं बल्कि इनके अंदर वो सलाहियतें होती हैं हम्म, जो कि समटाइम्स दूसरों के दरमियान में भी नहीं होती। अच्छा। इनकी हिडन ट्रेड्स को अगर हम लोग देखा जाए तो ये लोगों को ऑब्जर्व बहुत अच्छे अंदाज में करता है। हम्म, लोगों को ऑब्जर्व करना, लोगों की ज़िंदगियों को देखना, लोगों के अदवार को देखना और फिर किसी तौर के ऊपर लोगों की पसंद नापसंद का इनको बड़ी जल्दी एहसास हो जाता है। ठीक। ये बड़ी जल्दी इंसानी फितरत जो है उसको समझने की इनके अंदर हिस्स है कि दूसरा शख्स जो है वो रिश्तों को जितना नहीं पहचान पाता, हम्म, ये उतना ही जल्दी जो है वो उसको पहचान लेता है।
پھر ان کی زندگی میں دیکھا جائے تو یہ اپنی زندگی میں کبھی بھی زندگی میں کسی ایک پیشے کے ساتھ منسلک نہیں ہوں گے. یہ ہمیشہ کچھ نہ کچھ تبدیل کرتے رہیں گے اور مختلف تجربات کرتے رہیں گے, مختلف چیزوں میں یہ انوالو رہیں گے. کسی ایک چیز میں رکنا جو ہے وہ ان کے لیے تھوڑا سا پرابلمٹک ہے. ٹھیک ہے. پھر ان کی زندگی میں دیکھیں تو یہ اعتدال پسندی کی طرف رہنے کی کوشش کرتے ہیں, اور وہ اعتدال پسندی ان کی رشتے میں بہت ساری یوں سمجھیں کہ ان کو نقصانات کی شکل میں اس کو بیلنس رکھنا پڑتا ہے. یہ اگر اپنی زندگی میں دوستوں کو اعتدال میں رکھنا چاہ رہے ہیں, رشتوں کو, محبت کو, اپنے فیملی لائف کو, اپنی پرسنل لائف کو اگر یہ بیلنس کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں, تو اس چیز کا یہ بہت اچھا خاصا ایک خمیازہ بھی اپنی زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ فیس کرتے ہیں, جو کہ صرف انہی کی ذات کو پتہ ہوتا ہے. سیکنڈلی طور کے اوپر اگر ہم بات کرتے ہیں منتھ آف مئی کی, تو منتھ آف مئی جو ہے بیسیکلی طور کے اوپر ان کی زندگی میں صحیح معنی میں ان کی پرسنالٹی کے وہ ٹریٹس ابھارے گا, ان کی پرسنالٹی کی وہ کریکٹرسٹکس جو ہے وہ سامنے لے کے آئے گا جو کہ حقیقتاً یہ خود ہیں, کیونکہ ان کے مائنڈ کا پلانٹ جو ہے وہ اوجی پوزیشن پہ جا رہا ہے, اور مائنڈ کا پلانٹ اوجی پوزیشن پہ جانا ان کو زندگی میں کہیں نہ کہیں پہ بڑی اچانک سے دولت بھی دلا سکتا ہے, بڑے ہیوج اماؤنٹ میں ان کو رکے ہوئے پیسے بھی مل سکتے ہیں. یہ اگر اپنا مقدر اور قسمت کو آزمائیں تو یہ اپنی زندگی میں انعام یا لاٹری حاصل کر سکتے ہیں. پھر یہ اپنی زندگی میں صحیح معنی میں چونکہ اپنی عین نیچر کے مطابق یہ مہینہ گزاریں گے, تو اس لحاظ سے یہ ان کے اندر آپ کو محبت بہت زیادہ نظر آئے گی. محبت بھی ہوگی, اپنائیت بھی ہوگی, لوگوں کے ساتھ بڑی جلدی گھل مل بھی جائیں گے, اور کچھ نئے لوگ بھی اپنی زندگی میں شامل کریں گے, کیونکہ ان کا حلقہ احباب بڑا وسیع ہوتا ہے. یہ ہمیشہ جہاں بھی جاتے ہیں لوگوں کو کسی نہ کسی طور کے اوپر اپنی طرف مولڈ کر لیتے ہیں. تو یہ چیز بھی ان کی پرسنالٹی, ان کی نیچر کا حصہ ہے. تو سیکنڈلی طور کے اوپر لبرنس والوں کے لیے منتھ آف مئی اگر ہم دیکھیں تو منتھ آف مئی جہاں پہ پیسہ لا رہا ہے, محبت لا رہا ہے, خوشی لا رہا ہے, وہیں پہ ایک اور چیز ان کی زندگی میں آ رہی ہے, اور وہ ہے ان کے ادھورے خوابوں کا پورا ہونا. لبرنس والے اپنی زندگی میں جو کہیں پہ ادھورے خواب لیے ہوئے چل رہے تھے, ان کی زندگی میں کچھ خواہشات تھی, یہ کچھ سوچے ہوئے تھے اپنی زندگی کے بارے میں, چاہے وہ سفر ہو, چاہے وہ ملازمت ہو, چاہے وہ کاروبار ہو, چاہے وہ شادی ہو, یا اپنی زندگی میں اس ادھوری چیز کو مکمل بنانے کے لیے جو کوشش کریں گے اس میں یہ کامیاب ہوں. منتھ آف مئی میں ان کو اپنے ادھورے کاموں کے مکمل کرنے میں کامیابی ملے گی. پھر لبرنس والوں کی زندگی میں دیکھا جائے تو لبرنس والے اپنی زندگی میں دور اندیش نظر آتے ہیں, حوصلہ مند نظر آتے ہیں, وسعت قلبی کی طرف نظر آتے ہیں, وسعت جو ہے وہ سوچ کی طرف نظر آتے ہیں. یہ اپنی زندگی میں وسعت قلبی کی بنیاد کے اوپر لوگوں کے ساتھ اپنے رشتوں کو بہتر کریں گے. لوگوں کے ساتھ جو دوسرے کسی نہ کسی وجہ سے اگر اختلافات رکھے ہوئے ہیں, یہ اس میں پہل کرتے ہوئے نظر آئیں گے. اچھا, یہ اپنی زندگی میں چیزوں کو مثبت بنانے کی طرف مائل رہتے ہوئے نظر آئیں گے. یہ ان کا پازیٹیو نیچر کا پازیٹیوٹی, مطلب ان کی نیچر میں پازیٹیوٹی والا ایلیمنٹ زیادہ ہے. اگر دنیا میں ان کو فائدہ نہ بھی ہو رہا ہو, جیسے لوگوں سے نہیں ہو رہا یا پیرنٹس سے نہیں ہو رہا, لیکن قدرت جو ہے ان کی قدرت ان کے کاموں میں آٹومیٹکلی طور کے اوپر کوئی نہ کوئی آسانی مل جاتی ہے. مطلب یہ اپنی زندگی میں اگر کہیں پہ کسی احساس کمتری میں ہے, زندگی میں کسی بھی طور کے اوپر کوئی ایسی چیز ہے جو کہ ان کو نہیں مل رہی محنت کے باوجود بھی, تو یہ اپنی زندگی میں کسی نہ کسی طور کے اوپر اس چیز کو اگر صبر کر لیتے ہیں تو قدرت آٹومیٹکلی طور کے اوپر ان کے صبر پہ کسی اور سائڈ سے انعام دے دیتی ہے. تو منتھ آف مئی اس اعتبار سے ان کی زندگی میں بڑی خوش بختیاں لے کے آ رہا ہے کہ ان کے مقدر سنورنے جا رہے ہیں, ان کے نصیب سنورنے جا رہے ہیں, اور منتھ آف مئی ایک بنیاد بنے گا ان کے اگلے آنے والے کوئی 6 مہینوں کی, کہ جس میں ان کی زندگی میں ان کو عزت مل رہی ہے, عزت مل رہی ہے, کام, کریئر, بزنس میں ایک نئی ڈائریکشن مل رہی ہے. اور یہ اپنی زندگی میں اگر حصول تعلیم کی طرف جانا چاہ رہے ہیں یا اپنے کریئر کاروبار کے لیے ہجرت کرنا چاہتے ہیں, تو یہ اس میں بھی منتھ آف مئی میں انشاءاللہ کامیاب ہو چلیے پازیٹیو رہے گا. اچھا, یہ میں یہ پوچھنا چاہ رہا تھا کہ آپ نے جیسے فرمایا ان کی ڈارک سائڈ کون سی ہے جس میں ان کو احتیاط کرنے کی؟ لیکن ڈارک سائڈ ان کی یہ ہے کہ یہ ہر ایک کے اوپر بہت زیادہ اعتبار کر لیتے ہیں بڑی جلدی. ٹھیک ہے. یہ ہر ایک کو جو ہے بڑی جلدی جذباتی طور کے اوپر انوالو ہو جاتے ہیں اس شخص کے ساتھ. اچھا. سیکنڈلی طور کے اوپر یہ بہت زیادہ آزاد خیالی کی طرف بھی سم ٹائم چلے جاتے ہیں. اچھا. تو آزاد خیالی جو ہے وہ بھی لوگوں کی نظروں میں ان کا امیج جو ہے وہ ڈسٹرب کرتی ہے. پر سیکنڈلی طور کے اوپر یہ کافی حد تک جو ہے وہ اپنی زندگی میں متعدد محبتیں بھی کرتے ہیں. تو یہ محبت کے معاملے میں بھی کسی ایک چیز کے اوپر نہیں رہتے, ان کو ہر دوسرے تیسرے مہینے ایک نئی محبت بھی ہوتی ہے. اچھا. تو یہ ڈارک سائڈز ہیں جو کہ ان کی لائف کی ہیں. تو اس اعتبار سے بھی زندگی میں یہ اکثر دھوکہ بھی کھاتے ہیں, یہ چیٹ بھی کیے جاتے ہیں, یہ مینوپولیٹ بھی ہوتے ہیں, اور لوگ ان کا محبت کا, مروت کا ناجائز فائدہ بھی اٹھا لیتے ہیں. لیکن یہ چیٹر نہیں ہوتے یا ہو جاتے ہیں؟ چیٹر ہوتے نہیں ہیں. یہ بیسکلی طور کے پر اپنی زندگی میں صرف زندہ دلی کی طرف جانے کی کوشش کر رہے ہیں, خوش رہنا چاہتے ہیں, یہ خوش رہنا چاہ رہے ہوتے ہیں, یہ زندگی کی طرف جا رہے ہوتے ہیں,
اور اسی زندگی کی تلاش میں یہ جب بہت سارے ایسے لوگوں کے ساتھ ملتے ہیں جو ان کے مزاج کے نہیں ہوتے تو پھر یہ رشتوں میں موو آن ہوتے رہتے ہیں. اچھا تو یہ تب تک رشتوں میں موو آن ہوتے رہتے ہیں جب تک ان کا ہم خیال فرد ان کو زندگی میں نہ مل جائے, ٹھیک ہے. کیونکہ یہ پابندیاں برداشت نہیں کرتے, یہ اپنی زندگی میں کسی کی مرضی کے مطابق جینے کی کوشش نہیں کر سکتے, اور لوگ جب تک ان کو سپیس نہیں دیتے رشتوں میں یہ تب تک اپنی زندگی میں ذہنی طور پہ پرسکون نہیں ہوتے. زبردست, بہت بہت شکریہ. اچھا ان کو کیا پڑھنا چاہیے مئی کے مہینے میں؟ دیکھیے منتھ آف مئی میں اگر انہوں نے پڑھنا ہے کہ جس میں ان کو زندگی میں کامیابی ملے, عروج ملے, تو اس میں اللہ تعالیٰ کے اسم اعظم ہے جو کہ یہ پڑھ سکتے ہیں, یا حیو یا قیوم, اور اس کے ساتھ ملا کے پڑھیں یا رزاق یا والیو, یا حیو یا قیوم یا رزاق یا والیو, ان چاروں کو ملا کے ایک تسبیح پڑھیں تو یہ ان کے لیے زندگی میں نسبتاً بڑی خوش بختی لے آنے والا وقت ان کو ایک زبردست بوس اللہ تعالیٰ کی طرف سے مل جائے گا. بہت شکریہ, بڑی زبردست آپ نے ان کی ریسرچ دی ہے لبرا کی. اب ناظرین آپ بتائیے کمنٹ سیکشن میں اگر آپ لبرا ہیں تو کیا واقعی آپ میں یہی ساری چیزیں موجود ہیں, اور جیسے زنجانی صاحب نے آپ کے لیے دعا کی ہے تو انشاءاللہ آپ کا جو ہے بوسٹ لگنے والا ہے. ایک چیز اور ہے کہ بٹن اور اسکرین شاہ صاحب کا نمبر چل رہا ہے, اگر آپ کو زندگی میں کوئی بھی پرابلم ہے تو آپ ان سے ڈسکس کر سکتے ہیں, اپنا ذائچہ بنوا سکتے ہیں, اور بھی کوئی بھی معلومات لینا چاہتے ہیں وہ آپ کو اسلام اور قرآن پاک کی حدیث سے آپ کو بہتر مشورہ دیں گے. اس کے ساتھ ہی پروگرام کا اختتام کرتے ہیں. پاکستان